अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को इस्तीफ़ा देने का हुक्म दे दिया है। आपको पता है कि गंडापुर ने जब ऑपरेशन शुरू हुआ तो इसकी शुरू में मुखालफत की, लेकिन एकदम यू टर्न लिया। उसको किस चीज़ से डराया गया वी डोंट नो, इस पर मैं बात कर चुका हूँ। और फिर गंडापुर ने कहा कि ऑपरेशन तो करना पड़ेगा। तो नाज़रीन कराम, अब सूरत हाल ये है कि गंडापुर अगर ऑपरेशन नहीं रुकवा सकता तो इस्तीफ़ा दे दे। इमरान खान ने वाजे कर दिया। एक तरफ अली अमीन गंडापुर पे इस्टेब्लिशमेंट का दबाव है और उसका सॉफ्टवेयर अपडेट होता है और वो ऑपरेशन के हक़ में दलीलें देता है। अब इमरान खान ने कह दिया है कि अली अमीन गंडापुर, अगर तुम ऑपरेशन रुकवा नहीं सकते तो मुस्ताफ़ी हो जाओ। दूसरी खबर, इमरान खान के हुक्म के मुताबिक 100% तो नहीं, लेकिन चलें 50% ही अमल कर लिया। ड्रोन हमले के खिलाफ लक्की मरवत में FIR दर्ज हो गई है। खान बार बार कहते रहे कि ड्रोन हमलों के खिलाफ FIR दर्ज करवाओ। अब वो FIR दर्ज हो गई है। तो ये दो बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो अभी हुई हैं और मैं आपको आगाह कर रहा हूँ। इसमें नामालूम के खिलाफ FIR में लिखा है नाम सकूनत मुलजिम नामालूम, और जब नामालूम लिखा जाता है तो सबको मालूम है कि वो किसके खिलाफ है। अब नामालूम आप चोर को भी कहें तो लोगों को पता है कि असल नामालूम कौन है। बच्चा बच्चा पाकिस्तान का जानता है कि कौन है। तो ये FIR दर्ज हो गई है, इब्तदाई रिपोर्ट आ गई है। फिर दो काम हुए हैं। एक तो ये कि खान से बेटों की इत्तला ये आ रही है, बहुत से लोगों ने इस पर बात की है जो केस की हेयरिंग के वक्त मौजूद थे। रिपोर्टर्स ये बता रहे हैं, ज़ाहिर है मैं मौजूद नहीं था, मैं तो दस्तयाब मालूमात पर तज्जिया दे रहा हूँ। बेटों ने पियर्स मॉर्गन को इंटरव्यू दिया, इससे पहले एक अमेरिकन चैनल को इंटरव्यू दिया, अमेरिका में कुछ मुलाकातें की। आगे शुनीद यह है कि मज़ीद अमेरिका में डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं, कुछ और भी। उसके बाद रिपोर्टर्स ये बताते हैं कि खान ने कहा है कि मेरे बेटों से बात भी करवाई गई है, मेरे कमरे में TV भी वापस भेजा गया है। तो समझ रहे हैं ना आप, इसका मतलब है कि आलमी दबाव आया है। इसका मतलब है कि जर्नल जो हैं वो थोड़ा सा इस आलमी दबाव की वजह से बैक फुट पे गए हैं, वरना इन्होंने तो दबा के रखा हुआ था। इसलिए मैं कहता हूं कि आवाज़ उठाते रहें, जितना हो सकता है बोलें। और इमरान खान के बेटे बहुत बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं। अब थोड़ा सा मामला क्लियर हो चुका है। खान के बेटों के जो निकाब थे वो मिसप्लेस हो गया, तो उन्होंने दो एप्लीकेशंस सफारत खाने में जमा करवाई हैं। पहला ये कि हमें नया निकाब दिया जाए, यानी नेशनल आइडेंटिटी कार्ड फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। तो एक तो इसके लिए दरख्वास्त दी हुई है, और एक दरख्वास्त दी है कि मुझे वीज़ा दे दें, क्योंकि निकाब बनने में 15 दिन या 30 दिन लग सकते हैं। तो उन्होंने जल्दी में वीज़ा भी मांगा है ताकि वो फ़ौरन अपने वालिद से मिलने पाकिस्तान आ सकें। अभी तक हुकूमत ना उन्हें निकाब बना के दे रही है, ना उन्हें वीज़ा दे रही है। ये डरे हुए हैं क्योंकि इनको खदशा है कि पता नहीं वो अकेले आएंगे, अपने साथ सहाफ़ियों को लेकर आएंगे, कौन से लोग आएंगे। तो ये इनको डर पड़ा हुआ है, इसकी वजह से ये ना उन्हें वीज़ा दे रहे हैं, ना निकाब बना कर दे रहे हैं। ज़ाहिर है कि कितना अरसा ये रोक सकते हैं। तो ये खान के बेटों की पहली कामयाबी है कि जो उन्होंने आलमी सफारतकारी की, उसके बाद खान के बेटों से बताया जा रहा है कि घंटे से ज़्यादा बात करवाई गई है। फिर ये भी बताया जा रहा है, और फिर वही बात है कि मेरे पास मालूमात नहीं है, हमें रिपोर्टर्स से मालूमात मिलती हैं और उस पर हम तजिया देते हैं। तो रिपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि खान के कमरे में TV वापस बहाल हो गया है। जो सब कुछ ख़त्म कर दिया गया था उनमें से TV बहाल हो गया और बेटों से एक दफ़ा बात करवा दी गई है। अब हो सकता है फिर 3-4 महीने ना करवाएं, लेकिन कुछ दबाव को रिलीज़ करने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ये हरबा इस्तेमाल कर रही है। क्यों? ज़ाहिर दबाव आना है, क्योंकि इन्होंने जो जाली सज़ाएँ दी हैं 9 मई के केसेस में, और इस पर मैं आगे चलकर बात करता हूँ। इसके बाद आलमी सतह पर जब ये दिखाया जाएगा कि किस किस्म की गवाहियाँ पेश की गई और एक मुकदमा बनेगा आलमी सतह पर, जब ब्रीफ किया जाएगा सेनेटर्स को, कांग्रेसमैन को, बरतानिया में MPs को, बाकी दुनिया में जहाँ जहाँ ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, वो जब बताएंगे अपने अपने इलाकों में, तो एक सवाल पैदा होगा कि आपने किस बुनियाद पर सज़ाएं दी हैं लोगों को। आपके पास सबूत क्या हैं? क्या कोई CCTV फुटेज देखी गई है? कोई ठोस सबूत पेश किए गए हैं? यानी मुकदमा बिल्कुल जाली है। तो दबाव नेचुरली वहाँ से बनना है, थोड़ा हो ज़्यादा हो, लेकिन ज़ाहिर है दबाव बनता है।
آج کل حکومتیں بھی بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں، کر نہیں سکتی، کیونکہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور اچانک دباؤ بننا شروع ہوتا ہے اور اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ حکومتیں بھی برداشت نہیں کر پاتی، بے شک وہ ٹرمپ کی حکومت ہو یا کسی اور کی حکومت ہو۔ تو دباؤ تو بنا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دباؤ کے بغیر انہوں نے بات نہیں کروانی تھی خان کے بیٹوں کی۔ یہ ایک بنیادی چیز ہے جو انہیں کروا دینی چاہیے، زیادہ نہیں تو چلو مہینے میں ایک بار کروا دیں، لیکن ریگولر بات کروانی چاہیے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ اب جو دوسری چیز کلیئر ہونی چاہیے، اور میں آپ کو کچھ چیزیں بتانا چاہتا ہوں، خان کو جو قید تنہائی میں یہ رکھتے ہیں، یہ خان کی ذہنی اور صلاحیت اور ذہنی حالت کو اتنا کمزور کرنا چاہتے ہیں کہ خان اگر رہا بھی ہو جائے مستقبل میں تو کسی قابل نہ رہے۔ جس طرح عمران ریاض باہر آئے تو آپ نے دیکھا کہ ان سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا، ان کو کتنی مشکل حالات میں رکھا گیا اور ان کی حالت تھوڑی سی کمزور نظر آتی تھی، تھوڑا سا لگتا تھا ان کے ذہن پر بھی اثر ہوا ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ خان باہر آئے تو ایک پرماننٹ ڈیمیج کے طور پر آئے۔ اب عمران ریاض سروائیو اس لیے کر گئے کہ وہ میکسیمم ارلی 40s میں ہوں گے یا لیٹ 30s میں ہوں گے، تو وہ سروائیو کر گئے، ریکور کر گئے، لیکن ایک ایج ایسی آتی ہے جس کے بعد ریکوری بڑی سلو ہو جاتی ہے، خاص طور پر اگر آپ کی روٹین میں ایکسرسائز نہ ہو۔ خان کی یہ ایکسرسائز بھی نہیں کرنے دیتے، یہ باہر نہیں نکلنے دیتے، یہ دھوپ نہیں لگنے دیتے۔ دھوپ اتنی ضروری ہے آپ کی باڈی کے لیے، آپ کی ہڈیوں کے لیے، آپ کی سکن کے لیے، آپ کے لیور، آپ کی کڈنیز کے لیے ضروری ہے دھوپ، وہ بھی نہیں لگنے دیتے۔ تو یہ ساری چیزیں ملا کے یہ خان کو ذہنی طور پر بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں تاکہ قتل بھی نہ کرنا پڑے، سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ پہلے ان کی کوشش یہ ہے کہ خان ذہنی طور پہ ختم ہو جائے۔ دیکھیں بڑے بڑے جو جوان لوگ 6 مہینے کی جیل کاٹ کر آئے تو ان کی حالت دیکھیں، کتنے لوگ باہر نکلے، ان کی حالت کیا تھی۔ عمران خان 2 سال سے سخت جیل کاٹ رہے ہیں، اب بھی لوگ کہتے ہیں کہ ذہنی طور پہ وہ تگڑے ہیں، کیونکہ اللہ کی خاص رحمت ہے، قدرتی طور پر کھیلوں کے میدان میں عمران خان کی ایک ٹریننگ بڑی زبردست ہوئی اور اس کے بعد بھی سختیاں دیکھی زندگی میں۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی بھی انسان جتنا بھی مضبوط ہو، بالآخر وہ انسان ہے، روبوٹ نہیں ہے۔ ایونچولی یہ سب ہو سکتا ہے اسٹیبلشمنٹ کرنا چاہ رہی ہو، اور یہ بتانا آپ کو ضروری تھا۔ اب سننے میں آ رہا ہے کہ خان نے ساری قیادت کو دھو کر رکھ دیا ہے۔ خان نے واضح کہا 2 ٹوک کے جو آپریشن ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، اس کو فوراً روکو، نہیں تو مستعفی ہو جاؤ۔ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گنڈا پور کے حالات اچھے نہیں ہیں۔ سی ایم کے پی گنڈا پور کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے، یا تو ڈٹ کے کھڑا ہونا پڑے گا اور کور کمانڈرز کو بتانا پڑے گا کہ سر جی یہاں آپریشن نہیں ہو سکتا، اور اگر آپریشن ہوگا تو گنڈا پور کو اب گھر جانا پڑے گا۔ اب گنڈا پور کے پاس کوئی رستہ نہیں ہے، کیونکہ خان کے 2 ٹوک موقف کے بعد کوئی اور گنجائش نہیں رہ جاتی۔ کیوں؟ میں آپ کو اس کے پیچھے لاجک سمجھاتا ہوں۔ خان ہر کچھ عرصے بعد کہتے ہیں، فار ایگزامپل جب 26ویں آئینی ترمیم ہونے لگی، خان نے کہا کہ ادھر آ کے بیٹھ جاؤ اسلام آباد میں، بندے لے کر آؤ، قافلے آتے چلے جائیں۔ خان بھانپ لیتے ہیں کہ کس ٹائم سٹرائک کرنا ہے، وہ بندہ نیچرل بورن لیڈر ہے، نیچرل بورن کپتان ہے۔ تب گنڈا پور 12 ضلع نہ پھلانگتا تو 26ویں ترمیم اتنی سوکھی نہیں ہونی تھی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں ایک دم حالات آپ کو پتہ ہے کہ بیچ میں 2-4 دن کے لیے چینج ہونا شروع ہو گئے تھے۔ فضل الرحمان نہیں مان رہا، فلاں نہیں مان رہا، یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، پھر اچانک 19 تاریخ کو ترمیم کی گئی۔ اسی طرح خان نے دوبارہ جب کال دی، پھر کال دی، ہر بار خان موقع دیکھ کے کہتے ہیں یہ جو آپریشن ہے نا، یہ بھی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لیے ضروری ہے۔ اس آپریشن کے ذریعے یہ معدنیات پر قبضہ کریں گے اور امریکہ کو یہاں لے کر آئیں گے۔ خان بڑا اسٹریٹجیکلی سوچتے ہیں کہ یہ معدنیات اونے پونے داموں امریکہ کو دینے لگے ہیں، یہ لوکل عوام کا حق چھیننے لگے ہیں، یہ عوام کو بے گھر کرنے لگے ہیں، تو یہ موقع ہے ان کو روکو، ریزسٹنس دکھاؤ، کیونکہ ان کو روکیں گے، ان کا پلان ناکام ہوگا تو ان کو پریشانی ہوگی، ان کو عالمی سطح پہ پریشانی ہوگی، تو پاکستان میں ان کو اپنا قبضہ چھوڑنا پڑے گا۔ تو بڑی اسٹریٹجک سوچ ہے عمران خان کی، اور ان کی باہر کی قیادت سمجھتی نہیں ہے۔ اوپر سے کالم لکھا ہے انصار عباسی نے کہ سینئر لیڈرشپ بڑی تنگ پڑی ہوئی ہے عمران خان سے۔ دیکھو نا، اب یہ کمپنی کی خواہش دیکھو کہ لیڈرشپ تنگ پڑی ہوئی ہے کہ خان بات چیت نہیں کرنا چاہتے۔ ہم جب بھی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کوئی بات چیت نہیں ہوگی، اس کی وجہ سے ہم سارے جیلوں میں جا رہے ہیں، ہم سارے نااہل ہو رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے عمران خان کو کیوں فرق نہیں پڑتا؟ یہ سارا کوڑ کباڑ جیلوں میں چلا جائے نا، آج یہ سارے لٹکا دیے جائیں۔ خان نے جیل سے نکل کے اپنے خان سامہ کو بھی اگر کہنا ہے نا کہ میں اس کو اسلام آباد سے ٹکٹ دے رہا ہوں، تو خان سامہ بھی جیت جائے گا۔ اپنے مالی کو ٹکٹ دیں گے تو وہ مالی بھی جیت جائے گا، اور وہ جس پر ہاتھ رکھیں گے وہ جیت جائے گا۔ یہ کمپنی بھی جانتی ہے، اور یہ کھمبے جو ہے نا پی ٹی آئی کی سو کالڈ لیڈرشپ، یہ بھی جانتے ہیں۔
تو خان کو ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ان کی ضرورت جیلوں میں ہے۔ یہ سارے جیلوں میں ہوں گے تو خان جس پہ ہاتھ رکھیں گے وہ لیڈر بن جائے گا، اور ان کو جیلوں میں ہونا چاہیے۔ یہ جیلوں میں ہوں گے تو ہی حقیقی آزادی کی طرف سفر ہوگا، ورنہ جس طرح کی 2 نمبر لیڈرشپ اس وقت باہر بیٹھی ہے اور جس طرح سے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کر رہی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اگر اس طرح سے یہ جعلی لیڈرشپ بیٹھی رہی تو پاکستان میں کوئی تبدیلی آئے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔